क्राइस्ट वर्शिप, मसीह की प्रस्तिश में क़ुव्वत, यानी हकीकी प्रस्तिश जो यसु मसीह के हजूर की जाए और उसी की प्रस्तिश की जाए। आज इसका छठा हिस्सा यानी ये मैसेज होगा, और ये पैगामात जो हैं ये तालीमी पैगामात हैं ताकि आप प्रस्तिश के हवाले से सीख सकें। हमारी कोशिश है, और इन पैगामात के दौरान हम किसी के ख़िलाफ़ नहीं हैं, या किसी भी गायक या मौसीकार या लिखारी के ख़िलाफ़ नहीं है। हम तो कलाम के मुताबिक कोशिश कर रहे हैं कि हम सब मिलकर खुदावंद के नाम को जलाल दें। देखेंगे मरकज़ी आयत, मरकज़ी हवाला मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान, उसका चौथा बाब, उसकी 23 और 24 आयत हम ये पढ़ेंगे और इसको देखेंगे। खुदावंद के जिंदा और मुक़द्दस कलाम में ये लिखा है, मगर वो वक्त आता है, बल्कि अब ही है, कि सच्चे प्रस्तार बाप की प्रस्तिश रूह और सच्चाई से करेंगे, क्योंकि बाप अपने लिए ऐसे ही प्रस्तार ढूंढता है। खुदा रूह है और ज़रूर है कि उसके प्रस्तार रूह और सच्चाई से प्रस्तिश करे। आमीन आमीन। गौर से सुनिए, मसीही कलीसियाओं के लिए चराग में तेल का काम करती है। इस जुमले को सुनिए, मसीही कलीसियाओं के लिए चराग में तेल का काम करती है। ऐसे गीत, ऐसे रूहानी गज़लें, ऐसे मज़ामीर जैसे खुदावंद के नाम को जलाल दिया जाए, नई मसीही मौसीकी इस तरह की नहीं है जिस तरह की पुरानी मौसीकी थी। बहुत सारे गीतों में सिर्फ साजों का शोर होता है और इलाही शायरी बहुत कम होती है। इस जुमले को सुनिए दोबारा से, नई मसीही मौसीकी इस तरह की नहीं है जिस तरह पुरानी मौसीकी। बहुत सारे गीतों में सिर्फ साजों का शोर होता है और इलाही शायरी बहुत कम होती है। एक बड़े खुदा के खादम हुए डॉक्टर कॉन्स्टेंट चेरी, उनका ये कॉल है, 7 चीज़ें उन्होंने 7 से 8 चीज़ें ये लिखवाई और कहीं उन्होंने अपनी किताब में कि इन 7 पहलुओं पर गौर करें। नंबर 1, मज़ामीर गाए जाएं। नंबर 2, गाई जाने वाली तलावत गाई जाए, यानी कलाम के अंदर से तलावत उठाई जाए और गीत गाए जाएं। ऐसे गीत लिखे जाएं जो कलाम के मुताबिक हों। पादरी डॉक्टर हिस्कियल स्रोज जो हमारे रूहानी बाप उस्ताद थे, उन्होंने लिखा, बाइबल कदमों का चराग है, राहों का उजाला है, चांदी की कटोरी है, सोने का प्याला है। नंबर 3, ऐसी हम्द के गीत गाए जाएं, हम उसके नाम को जलाल देना। फिर नंबर 4, अंजीली गीत गाए जाए, जैसे भाई ने शुरू में भी गाया, और भेष बदला क्या हुआ, दिल का बदलना चाहिए। 1-2 बातें नहीं, बिल्कुल बदलना चाहिए। लोग चर्च बदलते रहते हैं, आज इस चर्च में, आज उस चर्च में, आज फलां चर्च में। चर्च ना बदले, खुद तब्दील हो, खुद बदले। नंबर 5, रूहानी गीत होने चाहिए। कैसे गीत? रूहानी गीत होने चाहिए। नंबर 7, शफाम अमेरिकी अंजीली गीत वो गाते हैं, मिलकर अंजील की आयात वो गाते हैं। नंबर 7, आलमगीर गीत गाएं जो सबको आते हो, जैसे सियालकोट गीतों की कन्वेंशन की किताब है। किसी ने ये गीत गाया है, वो पादरी पास्टर बुजुर्ग पास्टर अजमल खान साहब की मिसिस ने लिखा, हमारी बुआ जी ने। क्या गीत? मैनू अपने रूह दे नाल भर दे ऐ खुदा। अच्छा, किसी ने ये गीत गाया है और रिकॉर्डिंग करवाई है, तो कहा जी मैंने गाया। ऐसा ना करें। मैंने पिछले मैसेज में भी बताया, किसी का गीत चोरी ना करें। अब ये गीत जो है, मैनू अपने रूह दे नाल भर दे ऐ खुदा, ये गीत
سیالکوٹ کنونشن گیتوں کی کتاب میں آ گیا. اس کے لیے ہم خدا کا شکر کرتے ہیں. اس کے علاوہ بشارتی عبادتی گیت گائیں جو سب کو آتے ہو, پوری جماعت گا رہی ہو اور مل کر گا رہی ہو. کیسے گا رہی ہو؟ ساری جماعت گا رہی ہو اور مل کر گا رہی ہو. موسیقی کا مقام کیا ہے؟ موسیقی کہتے کسے؟ غور سے سنیے, کلام پر توجہ دیجیے. موسیقی خدا کی ذات کا حصہ ہے. موسیقی خدا کی ذات کا حصہ ہے جو کائنات کی تخلیق سے قبل موجود تھی. لکھا ہے نا, خدا کا روح پانیوں کی سطح پر جنبش کرتا تھا اور خدا نے کہا روشنی ہو جا. تو موسیقی کا آغاز خدا کی آواز سے ہوا ہے. موسیقی کا اظہار آسمانی لشکر کرتا ہے, پھر زمین پر انسانوں کے ساتھ خدا کا تعلق یہ موسیقی کا اظہار ہے کہ لوگ گا کر اس کی حمد و ثنا, اس کی کیا کرتے ہیں؟ پرستش کرتے. کیوں کرتے؟ کیوں خدا کو موسیقی پسند ہے؟ غور سے سنیے. لوسیفر جو موسیقی کا میوزیشن, ایک بہت بڑا لیڈر تھا آسمانوں پر, اس کو زمین پر گرا دیا گیا. پھر خدا نے انسانوں کو اپنے لیے مقرر کیا وہ بھی میری حمد و ستائش کریں. اور ایک ایک چیز, کائنات کی ایک ایک چیز, پہاڑ, ٹیلے, سمندر, دریا, سمندروں کی گہرائی, سب کچھ, سورج, چاند, ستارے, سب کچھ خدا کی تعریف. اب دیکھیے موسیقی ہے کیا, کیسے؟ مرد ایمان, مرد دعا, مقدس موسیٰ نبی کی بہن مریم جو نبیہ تھی, خروج کی کتاب 15واں باب اس کی 20 آیت دیکھیے. تو وہاں پہ کیا لکھا ہے, کیا کیا مریم نے؟ تب ہارون کی بہن مریم نبیہ نے دف ہاتھ میں لیا. ہاں جی. اور سب عورتیں دف لیے ناچتی ہوئی اس کے پیچھے چلی. ہاں آگے. اور مریم ان کے گانے کے جواب میں یہ گاتی تھی, خداوند کی حمد و ثنا گاؤ کیونکہ وہ جلال کے ساتھ فتح مند ہوا ہے. آمین. آمین. اب جو لفظ ہے نا ناچنا, اس کا مطلب اسرائیل کے اندر ایک خاص مخصوص ڈانس تھا. ایک گول چکر ایسے کاٹتے وہ ڈانس نہیں جیسے آج کل لوگ گیتوں پہ شابہ میرے بچے ناچ, نہیں, ایسا نہیں ہے. جب داؤد ناچا ہے تو وہ اس نے ڈانس نہیں کیا, اس نے ایک اسرائیل کا خاص چکر کاٹا ہے. اور انگریزی کی بائبل دیکھیں, وہاں پہ لکھا ہے دی اسپننگ ان دا راؤنڈ آف دا ڈیوڈ. داؤد نے خاص چکر کاٹا ہے. جو لوگ ناچتے ہیں ان کو مبارک ہو, ہم ان کے خلاف نہیں ہیں, لیکن یسوع مسیح نے کہیں پر ناچنے کی تعلیم نہیں دی. تو یہاں پر خواتین مل کر خدا کے نام کو جلال دیتی ہیں. خداوند کی حمد و ثنا گاؤ کیونکہ وہ جلال کے ساتھ فتح مند ہوا ہے. کون فتح مند ہوا ہے؟ کوئی گائک ہوا ہے فتح مند, یا کوئی ساز بجانے والا فتح مند ہوا ہے؟ نہیں نہیں, یسوع فتح. اس لیے گانے والے, بجانے والے, سننے والے, مل کر گانے والے, سب مل کر یسوع کے نام کو جلال دیں, جس کی قبر, چرنی, صلیب, کفن آج بھی خالی ہے اور وہ زندہ ہے. داؤد نبی بطور موسیقار, گلوکار اور شاعر بھی تھا. یہ خدا کی حمد و ثنا کرتا ہے. غور سے سنیے, کلام سنیے, توجہ کیجیے. موسیقی اور گائکی عہد جدید کی کلیسیا میں اگر ہم اس کو دیکھیں تو کیسی ہونی چاہیے اور کس طرح ہونی چاہیے. چلیے دیکھیے مرکز کی انجیل 14واں باب اس کی 26ویں آیت. مقدس مرکز انجیل بیان اس کا جی آپ دیکھیں 14واں باب اور اس کی 26ویں آیت. پھر گیت گا کر باہر زیتون کے پہاڑ پر گئے. اور یسوع, شکریہ, پھر دوبارہ پڑھیے اس آیت کو. پھر گیت گا کر باہر زیتون کے پہاڑ پر گئے. یسوع مسیح نے جب آخری کھانا کھایا
تو اس کے بعد اسی کے دوران کھانا کھانے کے بعد انہوں نے گیت گایا، اور گیت گانے کے بعد وہ باہر زیتون کے پہاڑ پر دعا کرنے کے لیے گئے۔ آپ گیتوں کے بعد کتنی دعا کرتے ہیں؟ آپ کتنی دیر گھٹنے ٹیکتے ہیں؟ آپ کتنی دیر اس کی حمد و ستائش میں دعا کے لیے جھک جاتے ہیں؟ اور آپ کا دل کتنا پاک ہے کہ آپ اس کے لیے گائیں، آپ اس کی حمد کریں جو کروبیوں پر بیٹھا ہے اور بادلوں کو اپنے رتھ بناتا ہے۔ وہ گیت گا کر پھر وہ پہاڑ پر، جب آپ چرچ میں آتے ہیں گیت گاتے ہیں تو ہماری چٹان، ہمارا پہاڑ کون ہے؟ یسوع ہے۔ تو پھر آپ اس کے سامنے اس کی پرستش کرتے ہیں۔ کلیسیا خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں کے ساتھ حمد و ثنا کرتی ہے، کلیسیا مل کر حمد و ثنا کرتی ہے، اور حمد و ثنا کے وسیلہ بندھن ٹوٹتے ہیں، حمد و ثنا کے وسیلہ بدی کی قوتیں بھاگتی ہیں، حمد و ثنا کے وسیلہ جادوگری کا اثر، تعویذوں کا اثر، بدروؤں کا اثر، ناپاکیوں کا اثر، گندی سوچوں کا اثر ختم ہوتا ہے، کیونکہ آپ پورے دل، پوری جان، پوری روح، پوری بدن، پوری طاقت، پوری عقل سے خداوند اپنے خدا کی حمد کرتے ہیں۔ دیکھیے اعمال کی کتاب اس کا 2 باب، اس کی 47ویں آیت، کلام مقدس میں سے دیکھیے، اعمال، رسولوں کے اعمال اس کا 2 باب اور اس کی 47ویں آیت۔ اور خدا کی حمد کرتے اور سب لوگوں کو عزیز تھے۔ ہاں آگے۔ اور جو نجات پاتے تھے ان کو خداوند ہر روز ان میں ملا دیتا تھا۔ آمین۔ کیا کرتے؟ اور خدا کی حمد کرتے اور سب لوگوں کو عزیز تھے۔ اور آگے لکھا ہے، اس بیٹی نے پڑھا، جو نجات پاتے تھے۔ اس کا مطلب ہے گیتوں کے دوران، حمد کے دوران کوئی شخص توبہ کر لے، آنسو بہائے، اپنے گناہوں کا اقرار کرے اور یسوع مسیح سے معافی مانگے اور کہے میں تجھے قبول کرتا ہوں، تو میرا بادشاہ ہے، تو میرا خداوند ہے، تو ہی میرا سب کچھ ہے، اپنی زندگی، اپنی جان، اپنا بدن، اپنی روح، اپنا کاروبار، اپنا گھرانہ خداوند کے ہاتھوں میں دے دے اور اس کو قبول کرے اور پھر اس کی حمد کرے۔ گیتوں کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایسے گیت گائیں کہ آپ ابھی کھڑے ہوں، آپ ابھی ساز پہ ہاتھ ہی رکھیں اور آپ شروع کریں یسوع کے لہو کی پرستش، تو بدروئیں بھاگنا شروع ہو جائے، بیمار اچھے ہونا شروع ہو جائے۔ جو نجات پاتے ہر روز ان میں وہ ان کو کیا کرتا؟ ملا دیتا، شامل ہو جاتے۔ کلیسیا کے اندر ایماندار بیٹے، ایماندار بیٹیاں، ایماندار مائیں، ایماندار بزرگ، ایماندار نوجوان کلیسیا کے اندر ایسی پرستش کریں کہ بندھن ٹوٹے، یہ علاقہ، یہ ملک ہل جائے، نجات پائیں۔ وہ لوگ جو اندھیروں میں گرے ہیں، وہ لوگ جن کو ابلیس نے جکڑا ہے، وہ لوگ جو نشے میں ڈوبے ہیں، آپ کے گیتوں اور حمد اور دعا کے وسیلہ یسوع کو قبول کریں۔ ایک شخص ہوا ہے، کین مورگل اس کا نام تھا، اس کا قول ہے عبادت میں موسیقی کو 4 حصوں میں وہ تقسیم کرتا ہے۔ نمبر 1، اور سے سنیے، برادری کی تشکیل۔ موسیقی برادری کی تشکیل دیتی ہے، برادری مل کر، کمیونٹی مل کر، چرچ مل کر خدا کی حمد کرتا ہے۔ نمبر 2، آسمان اور زمین کی شادی کا منظر پیش کرتی ہے موسیقی۔ بائبل میں کیا لکھا ہے؟ وہ لینے آئے گا اور کلیسیا اس کی کیا ہے جی؟ دلہن ہے۔ کلیسیا کیا ہے؟ اس کی دلہن ہے۔ ایسے گیت، ایسی پرستش جس میں ہر شخص، یہاں سے لے کر پیچھے بیٹھا ہوا شخص بھی، باہر بیٹھا ہوا شخص بھی گا رہا ہو، خداوند کے نام کو جلال دے رہا ہو، ایسی پرستش جس کے وسیلہ کلیسیا یسوع کے خون سے دھلتی جائے اور اس کی دلہن۔ آمین۔ نمبر 3، خدا کو جاننے کے لیے مددگار ایسی پرستش کہ آپ خدا کو جانیں۔ نمبر 4، ہمارے گائے ہوئے الفاظ یا گائے ہوئے گیت
बड़े वाज़िया और बड़े आला तौर से बुलंद हो, ताकि खुदा के नाम को जलाल मिले। किसके नाम को जलाल मिले? नोट कीजिए, मैंने ये जुमला लिखा, मौसीकी का इस्तेमाल उसके नाम को जलाल देने के लिए और खुदा के नाम को जलाल देने के लिए। किसके नाम को? खुदा के नाम को। वेरी गुड। अब हम देखते हैं मौसीकी चंद पॉइंट और। इबादत में मौसीकी की खुदा खुद फिक्र करता है, पकीज़गी के साथ। आप पकीज़ा हो, आप क्या हो? पकीज़ा हो, ऐसी मौसीकी। नंबर 2, खुदा मौसीकारों का ख्याल रखता है। खुदा क्या करता है? मौसीकारों का, गाने वालों का, बजाने वालों का, सबका ख्याल रखता है। आपको पता है कितने साज बनाए दाऊद ने? 4000। कितने साज? 4000। और गायकी के लिए घरानों को मुकर्रर किया गया। 420 लोग, 420 अफराद 5 साल तक तरबियत हासिल करते रहे कि बजाना कैसे है, पकीज़गी कैसी होगी, साज को बजाने से पहले हमने क्या करना है, कैसे दुआ करनी है, कैसे हमारा लिबास पाक हो, कैसे हमारा बदन पाक हो, कैसे हमारी सोचें पाक हो, कैसे हमारे ख्यालात पाक हो, कैसे हमारी आंखें पाक हो, कैसे हम जाकर खुदा के मज़बा पर खड़े होना है, कैसे उसकी प्रस्तिश करनी है। और हैकल की इबादत के लिए खास तौर पर लतोरिया मौसीकी बहुत अहम है। नंबर 3, हर लिखा हुआ गीत या गाया गया गीत इस काबिल नहीं होता कि कलीसिया इबादत में इस्तेमाल किया जाए। इस जुमले को सुनिए फिर से। हर लिखा और गाया गया गीत इस काबिल नहीं होता कि कलीसिया इबादत में उसे इस्तेमाल किया जाए। उसकी शायरी चेक की जाए, उसकी शायरी चेक की जाए। शायरी मैंने पहले बताया बाइबल के मुताबिक लिखी है। किसके मुताबिक? बाइबल के मुताबिक। आगे चल के मैं आपकी खिदमत में बताता हूँ। नंबर 4, हर वो शख्स जो गीत गाता है। नंबर 2, बजाने वाला। नंबर 3, सुनने वाले। नंबर 1, गाने वाला, बजाने वाला, फिर सुनने वाले। ये जिम्मेदार हैं और खुदा को जवाबदेह हैं कि कैसी प्रस्तिश कर रहे हैं। अब सुनने गौर से, गाने वाला, बजाने वाला और फिर सुनने वाले, ये खुदा को जवाबदेह हैं कि आप कैसी प्रस्तिश कर रहे हैं। गीतों का चुनाव करना एक संजीदा खिदमत है। सुनिए गौर से, गीतों का चुनाव करना संजीदा खिदमत है और हर इबादत के अंदर रहनुमा को ये सवालात पूछने चाहिए कि क्या वो मकबूल या आम गीत गा रहे हैं, क्या वो आम गीत गा रहे हैं या बड़े मकबूल गीत गा रहे हैं, या फिर कि वो रूहुल कुदस की तहरीक से गीत गा रहे हैं। गौर से सुनिए, क्या वो रूहुल कुदस की तहरीक से गीत गा रहे हैं? इस लफ्ज़ को मैं आपकी खिदमत में दोबारा बताने लगा। गीतों का चुनाव एक बहुत संजीदा अमल है कि आप प्रस्तिश के दौरान कैसे गीत गा रहे हैं। ऐसे नहीं इधर से उठाया उधर से उठाया और गीत गा दिया। नहीं, ये बड़ा ख़ास अमल है। इसको मेहरबानी करके इसको बेटा पीछे ले जाए। हाँ जी, क्या करें? ये बड़ा ख़ास अमल है कि गीतों का चुनाव आप कैसे गीत गा रहे हैं। चलिए 7 पॉइंट इस पर गौर करेंगे। शायरी जांचिए। शायरी को जांचने के लिए 7 पॉइंट मैं आपकी खिदमत में बयान करना चाहता हूँ। नंबर 1, क्या शायरी खुदा को मरकजियत देती है और रूहानी तौर पर तहरीक शुदा है? क्या आप खुदा को ही इज्जत देते हैं अपनी शायरी में? फिर मरकजी अहमियत क्या आप खुदा को देते हैं? क्या आपकी शायरी रूहानी है और लोगों के अंदर एक तहरीक पैदा करती है, जैसे उनका वो कुव्वत से भर जाए, जैसे वो रूहुल कुदस से भर जाए? आपके गीत ऐसे हैं?
یا پھر آپ اپنے لیے گاتے ہیں کہ آپ میرے لیے تالیاں بجائیں، میرے لیے مجھے کہیں واہ واہ کیا بات ہے، آپ نے کیسا گایا. ایسا نہیں ہے. نمبر 2، کیا شاعری بائبلی ہے؟ الہیات ہے؟ الہیات کے اعتبار سے بالکل ٹھیک ہے. آپ اسے یوں بھی کہہ سکتے ہیں علمی الہیات کے اعتبار سے بالکل ٹھیک شاعری ہے. نمبر 3، کیا شاعری تعلیمی ہے اور تعمیری ہے؟ آج بہت سے اچھے گیت لکھے جاتے ہیں، بہت ہی اعلیٰ، بہت ہی اچھی شاعری ہوتی، لیکن کچھ ایسے بھی گیت ہیں جن کی شاعری کا کوئی وزن، کوئی معیار، کوئی لفظوں کی ترتیب ہوتی نہیں. کیا شاعری، پھر سنیے نمبر 3 پوائنٹ، کیا شاعری تعلیمی ہے؟ کیا شاعری تعمیری ہے؟ آپ کے گیت کلیسیا کو تعمیر کرتے ہیں. گائے ہوئے مذبح پر خدا کے حضور کوائر گائے، شاعر گائے، کوائر کا لیڈر گائے، مل کر گائے، وہ کلیسیا کو تعمیر کرتے ہیں. جیسے یرو کی دیواریں گرانے کے لیے انہوں نے 7 چکر لگائے، اور 7 پہلے گانے والے آگے تھے، پھر نرسنگا پھونکنے والے، پھر کاہن پیچھے تھے. جب انہوں نے گایا تو یرو کی دیواریں گر گئی. آپ کے گیت کلیسیا کو تعمیر کرتے ہیں. نمبر 4، کیا شاعری واضح ہے اور قابل قبول ہے؟ کیا شاعری واضح ہے، قابل قبول ہے؟ نمبر 5، کیا شاعری پورے انسان، روح، جان اور بدن کے لیے؟ یہ تعلیمی میسیج ہے، میں نے آپ سے پہلے عرض کی. نمبر 6، کیا الفاظ مسیحی ایمان کو واضح انداز میں بیان کرتے ہیں؟ ایسے گیت جس میں مسیحی ایمان، جیسے گیت گاتے کندھوں پہ صلیبیں ہوں، انجیل ہو ہاتھوں میں، یسوع نام میں قدرت پائی جاتی ہے، پاک کلام میں قدرت پائی جاتی ہے، اور بہت سے ایسے گیت ہیں. نمبر 7، کیا شاعری کسی بھی مذہب یا موسیقی اور جماعتی گیت کے لیے مناسب ہے؟ ایسی شاعری کہ آپ کہاں کیسے گا رہے ہیں. آپ شاعری کا وزن، گیتوں کی شاعری پر بات چیت کرتے ہوئے ہم نے دیکھا اور سنا پادری ڈاکٹر ہزکیل سروش صاحب، ڈاکٹر نعمان سروش، استاد جناب پرویز پارس صاحب کو، اور ہمارے ایشیا کے بہت بڑے شاعر ہیں محترم جناب نذیر کیسر صاحب کو، پاسٹر یوسف نواب کو، پیٹر سروش کو. ان کو ہم نے پادری ڈاکٹر ہزکیل سروش صاحب کے پاس بیٹھے، وہ گیتوں کے معیار کو چیک کرتے، اور وہ استاد پرویز پارس سے پوچھتے، پھر نذیر کیسر صاحب سے گفتگو کرتے، الفاظوں کا وزن چیک کرتے، شاعری چیک کرتے، توازن چیک کرتے. آپ کی شاعری بائبل کے مطابق ہو، آپ کی شاعری انجیل کو اونچی کرے، آپ کی شاعری صلیب کو اونچا کرے، آپ کی شاعری یسوع کو سر بلند کرے، کیونکہ فتح مند وہی ہے. پاکستانی کلیسیا موسیقی کی روایات میں بھی ایک سر اور لے کی ہے. جذباتیت فنکاروں کو بگاڑ دیتی ہے. بہت سے فنکار، گانے والے جذباتی ہو جاتے اور وہ بگڑ جاتے ہیں. یہ لکھی پڑھی بات کر رہا ہوں، ایسے نہیں ہے. جذباتیت فنکاروں کو بگاڑ دیتی ہے. حلیمی اور عاجزی ان کو سر بلند کر دیتی ہے. حلیم ہونا، عاجز ہونا، آپ نے اجر کس سے پانا ہے؟ کسی انسان سے تو نہیں، ہاں جی، کسی پادری کو تو نہیں. اجر دینے والی ذات صرف یسوع کی ہے. ایک گانے والے کو ہم نے کئی بار دیکھا، بہت سے گانے والوں کو، ساز بجانے والوں کو، کلام سنیے مہربانی کر کے، آپ کی بڑی مہربانی، باتیں کرنی باہر چلے جائیں. ایسے گیت گانے والے، ساز بجانے والے، وہ کئی کئی گھنٹے گھٹنے ٹیک کر دعا کرتے. ہم نے بھائی پاسٹر موزم مراد کو دیکھا، حال ہی میں ایک اور شخص سے ملاقات ہوئی، بڑے اچھے گیت گا رہے ہیں، راول پنڈی کے نوجوان ہیں، کیا نام اس کا؟ ارسلان جان، ارسلان نہیں، عارف، بھائی عارف ہیں، بھائی عارف روجر، ارسلان جان. میں نے ان کو دیکھا گھٹنے ٹیک کر دعا کرتے، گیت گانے سے رو رہے ہیں، خداوند تو رحم کر، خداوند ہم کچھ نہیں ہیں، روح القدس ہماری مدد کرے گا، او تیرے بیٹے یسوع کا خون ہم اپنے اوپر مانگتے ہیں.
पास्टर अजमल खान साहब की मिसेज जो है हमारी बुजुर्गा माँ जी, उनसे जब मैं दुबई में मुलाकात हुई, वो कहती मैं हारमोनियम सामने रख कर कितनी कितनी देर घुटने टेक कर रोती रहती, पाकरू मेरी मदद कर, पाकरू मुझे नए गीत दे, पाकरू तू मेरी मदद कर, यीशु के खून से मुझे धो ले। फिर खुदा की हज़ूरी आती है, खुदा का जलाल उतरता है, और फिर आप खुदा की मोहब्बत के लिए गाते हैं। बाप ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। मसीही कलीसियाई ज़िंदगी के लिए सांस की डोर है। ये जुमला सुनिए, मसीही कलीसियाई ज़िंदगी के लिए सांस की डोर है, और इसमें कुव्वत है। इसमें आसमान पर देखिए खुदा की परस्तिश। देखिए मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील उसका 28वां बाब और उसकी 19वीं आयत। इरशाद आज़म मेहरबानी करके, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। आमीन आमीन। बस तुम जाकर क्या करो? सब कौमों को, बोलिए, बस तुम जाकर सब कौमों को क्या करो? मेंबर नहीं, याद रखें ये जुमला, लिख लें। मेंबर भाग जाता है, शागिर्द कभी नहीं भागता। जाकर तुम कौमों को क्या करो? शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूहुल कुदस के नाम से बपतिस्मा। प्रस्तिश ऐसी जिसमें आप मिलकर गा रहे हो। इस हुक्म में भी तरीकेकार के लिए मुकामी सकाफत पाई जाती है, और खुदा सब कौमों को अपने लिए बुलाता है कि वह अपनी सकाफत, अपने कल्चर के मुताबिक उसकी हमद व सना करें। वो क्या करें? अपनी सकाफत और अपने कल्चर के मुताबिक, खुदाए कदूस की बाइबल मुकद्दस की तालीमात के मुताबिक उसकी क्या करें जी? हमद व सना करें। हर सकाफत में यसु अल मसीह शामिल है और साथ साथ रहता है। जब तुम खुश हो तो क्या करो? याकूब के खत में लिखा, क्या करो? जब तुम खुश हो तो हमद के, सुते नहीं रहना, जब तुम खुश हो तो हमद के, और जब तुम दुख में हो तो क्या करो? दुआ करो। देखिए इफिसियों 5वां बाब, पौलुस रसूल ने ये खत लिखा, 5वां बाब और उसकी जी 10वीं आयत हम देखेंगे, और हमारी ये बेटी पढ़ेगी। आप निकाल लीजिए सारे लोग, ज़रूर अपनी बाइबल देखिए और अपनी बाइबल लेकर आया करें। 5वां बाब 10वीं आयत, बेटा पढ़ो। और तारीकी के बेफल कामों में शरीक ना हो, बल्कि उन पर मलामत आपने 10वीं आयत पढ़नी है बेटा, 10वीं आयत पढ़नी है ऊपर से। और तजर्बा से मालूम करते रहो कि खुदावंद को क्या पसंद है। आमीन। फिर पढ़िए इस आयत को। और तजर्बा से मालूम करते रहो कि खुदावंद को क्या पसंद है। आमीन। तजर्बा से मालूम करते हो, इसका मतलब क्या है? अपने तजर्बे से नहीं जी, आप रूहुल कुदस के साथ मिलकर, घुटने टेक कर, उसकी रहनुमाई में चलते हुए रूहुल कुदस आपको सिखाएगा कैसे आपने गीत गाना है, कैसे आपने प्रस्तुति करनी है, कैसे आपने बाइबल के मुताबिक तालीमात को आगे बढ़ाना है। चलिए देखिए होशिया नबी का सहीफ़ा, उसका 6ठा बाब, पुराने यादनामे में से होशिया की किताब, उसका 6ठा बाब और उसकी जी 3री आयत। चलो बेटा पढ़ो। आओ हम दरियाफ्त करें, आओ हम दरियाफ्त करें और खुदावंद के इरफान में तरक्की करें। आमीन। फिर पढ़िए प्लीज़। आओ हम दरियाफ्त करें और खुदावंद के इरफान में तरक्की करें। जब तक आप दरियाफ्त नहीं करेंगे, जब तक आप पढ़ेंगे नहीं, जब तक आप म्यारी गीत लिखेंगे नहीं, जब तक आप म्यारी शायरी करेंगे नहीं, तब तक आप खुदा के इरफान, उसके जलाल में तरक्की कर ही नहीं सकते। आओ हम दरियाफ्त करें। आओ हम क्या करें? दरियाफ्त करें। मसीही दुनिया की अक्सर सकाफतों में मसीही ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है, और ज़रूरी लवाजमात में ये शामिल है। बातें
دنیا کی تمام ثقافتوں میں پائی جاتی ہیں. ان کو ہم دیکھتے ہیں. نمبر 1, موسیقی زندگی میں جاری رہتی ہے, یا موسیقی زندگی کو جاری رکھتی ہے. موسیقی زندگی کو جاری رکھتی ہے. نمبر 2, موسیقی ذرائع ابلاغ کا وسیلہ ہے. آپ دیکھیں یوٹیوب پر, ہاں جی, وہ پہلے کیا تھا, وہ سی ڈیز بنتی تھی, کیسٹیں تھیں, ہاں جی. پاکستان میں اگر ہم دیکھیں تو پہلی جو کیسٹ ہم نے جو سنا گیتوں کی, وہ پادری حزقیل سروش اور پادری یوسف نواب صاحب, استاد پرویز پارس, یہ سارے لوگ جو ہیں خدا کے عظیم خادم, انہوں نے پہلی کیسٹ گیتوں کی ڈاکٹر حزقیل سروش صاحب نے. مجھے یاد ہے بڑی دیر پہلے میں کے پی کی میں گیا بنو میں, تو وہاں پر مجھے یہ کہا گیا جناب وہ جو پادری ڈاکٹر حزقیل سروش صاحب کی کیسٹیں ہیں گیتوں کی, وہ ملا کے دیں. تو میں بڑا خوش بھی ہوا. تو گیت جو ہے, پھر آپ نے سنا ہوگا شیبا ریڈیو, وہاں پر یہ گیت چلتے تھے, بہت سے خدا کے خادم آتے تھے. نمبر 3, موسیقی تہذیب و ثقافت کو سنبھالے رکھتی ہے. موسیقی تہذیب اور ثقافت کو کیا کرتی ہے, سنبھالے رکھتی ہے. عبادت میں پرستش و حمد کے لیے عابد کے دل کو گرم کرتی ہے. غور سے سنیے, عبادت میں پرستش و حمد کے لیے عابد کے دل کو گرما دیتی ہے یا گرم کرتی ہے. آپ جوش سے بھر جاتے ہیں. آپ کیا کرتے ہیں, جوش سے بھر جاتے ہیں. خداوند اپنے لوگوں میں آیا ہے, پاک روح کا پہرا ہر سو چھایا ہے. بندھن ٹوٹیں گے, جوئے بھی ٹوٹیں گے, کیونکہ یسوع آیا ہے. چلیے دیکھیے عبرانیوں 12واں باب 28 اور 29 آیت. عبرانیوں کا خط اس کا 12واں باب اور اس کی 28 اور 29 آیت. بس ہم وہ بادشاہی پا کر جو ہلنے کی نہیں, اس فضل کو ہاتھ سے نہ دیں جس کے سبب سے پسندیدہ طور پر خدا کی عبادت خدا ترسی اور خوف کے ساتھ کریں, کیونکہ ہمارا خدا بھسم کرنے والی آگ ہے. آمین. اس لفظ پر غور کیجئے, عبادت خدا ترسی اور خوف کے ساتھ کریں. عبادت خدا ترسی اور آپ کے اندر خوف ہو کہ میں کس کے سامنے آ سکوں. ہاں جی, ایسے معیاری گیت, ایسے خوبصورت گیت, کیونکہ ہمارا خدا بسم کرنے والی کیا ہے جی, آگ ہے. چلیے دیکھیے مکاشفہ کی کتاب 5واں باب 8 اور 9 آیت. جب اس نے کتاب لے لی تو وہ چاروں جاندار اور 24 بزرگ اس برق کے سامنے گر پڑے, اور ہر ایک کے ہاتھ میں بربط اور عود سے بھرے ہوئے سونے کے پیالے تھے. یہ مقدسوں کی دعائیں ہیں, اور وہ یہ نیا گیت گانے لگے کہ تو ہی اس کتاب کو لینے اور اس کی مہریں کھولنے کے لائق ہے, کیونکہ تو نے ذبح ہو کر اپنے خون سے ہر ایک قبیلہ اور اہل زبان اور امت اور قوم میں سے خدا کے واسطے لوگوں کو خرید لیا. آمین. آمین. یہ پرستش ہے جی. پہلے آسمان پر چاروں جاندار 24 بزرگ پرستش کر رہے ہیں, اور پھر ان کے ساتھ مقدس, پھر اس کے ساتھ ایک نیا گیت گایا جا رہا ہے, اور پھر تمام کیا لکھا ہے, ہر ایک قبیلہ اور اہل زبان اور امت اور قوم سے خدا کے واسطے لوگوں کو کیا کیا, خرید لیا. کس سے خریدا ہے, اپنے خون سے. کس سے خریدا یسوع نے ہمیں, اس نے ہماری قیمت ادا کی. چلیے مکاشفہ 15واں باب اس کی 2, 3 اور 4 آیت دیکھیے, وہاں پہ کیا لکھا ہے. پھر میں نے شیشہ کا سا ایک سمندر دیکھا جس میں آگ ملی ہوئی تھی, اور جو اس حیوان
और उसके बुत और उसके नाम की अदद पर गालिब आए थे। उनको उस शीशा के समुद्र के पास खुदा की बरबतें लिए खड़े हुए देखा, और खुदा के बंदा मूसा का गीत और बर्रा का गीत गा गा कर कहते थे, आगे पढ़ते जाएं। ऐ खुदावन खुदा कादिर मुतलक, तेरे काम बड़े और अजीब हैं। ऐ अज़ली बादशाह, तेरी राहें रास्त और दुरुस्त हैं। ऐ खुदावन, कौन तुझसे ना डरेगा और कौन तेरे नाम की तमजीद ना करेगा, क्योंकि सिर्फ तू ही कदूस है, और सब कौमें आकर तेरे सामने सिजदा करेगी। आमीन। क्या करेंगी? सब कौमें। और अगर आप लास्ट में देखें, और कौन तेरी तमजीद, तेरे नाम की तमजीद, ये हम्द हो रही है आसमान पर। वो बर्रे और मूसा का क्या कर रहे हैं जी? गीत गा रहे हैं। और गीत के अल्फाज सुनिए, ऐ खुदावंद खुदा कादिर मुतलक, तेरे काम बड़े अजीब हैं। ये गीत हो रहा है। अल्फाजों पर गौर कीजिए, उसके नाम को जलाल दिया जा रहा है। चलिए ज़बूर 100 देखिए, सबको ज़ुबानी भी आता है, सब पढ़ते हैं। ज़बूर 100, हम इसकी तलावत सुनेंगे, ये बेटी पढ़ेगी। ज़बूर 100 पढ़िए बेटा। ऐ अहले ज़मीन, सब खुदावन की हजूर खुशी का नारा मारो, खुशी से खुदावन की इबादत करो। कैसे इबादत करो? खुशी से। आगे, गाते हुए उसके हजूर हाजिर हो, जान रखो कि खुदावन ही खुदा है। आमीन। पढ़ते जाओ। उसी ने हमको बनाया और हम उसी के हैं, हम उसके लोग और उसकी चरागाह की भेड़ें हैं। शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में, और हम करते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल हो। उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावन भला है, उसकी शफकत अब्दी है, और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। आमीन। ऐ अहले ज़मीन, सब खुदावन के हजूर क्या करो जी? खुशी का नारा मारो। ये हम्द है, ये प्रस्तिश है, ये खुदा के नाम को जलाल देना है। आइए हम ऐसी प्रस्तिश करें जो खुदा के नाम को जलाल देने के लिए, उसके बेटे के नाम को जलाल देने के लिए, और हम रूहुल कुद्दस से भरकर वो गीत गाएं जो बाइबल मुकद्दस के मुताबिक और उसके नाम को जलाल देने के लिए। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आइए हम शुक्रगुजारी करेंगे और दुआ करेंगे।